अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सियासत डॉट पी के। आज का कुछ वायरल कंटेंट और उन पर सोशल मीडिया का तज्जिया लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन लाजमी दबाएं, और दूसरा ये कि हमारी वेबसाइट को पिछले 9 माह से इस फैशिस्ट गवर्नमेंट ने पाकिस्तान में ब्लॉक किया हुआ है। उस हवाले से अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहें तो नीचे दिए गए पैट्रियन के लिंक पर क्लिक करें, या फिर आप यूट्यूब पर ही मेंबर बन के हमें सपोर्ट कर सकते हैं। अब से कुछ देर पहले मुराद सईद साहब की ये एक ट्वीट आई है जिसमें वो पाकिस्तान के वकला बरादरी को जगाने की कोशिश कर रहे हैं। कहते हैं वकला क़यादत से दरख्वास्त है कि अब तो आला अदलिया के जज साहिबान अपनी जिंदगियां दांव पर लगाकर हकाइक सामने ले आए हैं। इमरान खान, बुशरा बीबी और तहरीक इंसाफ की क़यादत के खिलाफ फैसले किस दबाव के तहत आए? 9 मई का घिनौना मंसूबा, जिसको इस्तेमाल करके मुल्क की सबसे बड़ी सियासी पार्टी पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ दिए गए। बेगुनाह खवातीन और कारकुनान को किन की ईमा पर जेलों में रखा गया है, कौम तो पहले ही जानती थी। अब उस पर मुल्क की आला अदालत के जब जज साहिबान की गवाही की सूरत मुहर तस्दीक भी सब्त हो गई है। हम में से बहुत से नौजवानों को सियासत में शामिल होने की तरगीब अदलिया बहाली तारीख से ही मिली थी। आगे चल के कहते हैं वकला क़यादत से दरख्वास्त है कि ये वक्त है कि पार्टी और सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर आइन और कानून की बहाली के लिए मुतहर्रिक हों। आईएसएफ, तहरीक इंसाफ यूथ विंग और पाकिस्तानी कौम आपके शाना बशाना खड़ी होगी। कुदरत बार बार आपको मौका दे रही है। अगर कोई ये समझता है कि उसकी खामोशी उसकी बका की जामिन है तो ये उसकी खाम ख्याली है। जब अफरियत इस मुल्क पर काबिज है, उसके मुंह को खून लग चुका है। आज नहीं तो कल बारी सबकी आएगी, बिला तफरीक आएगी। खुदारा अपनी वफादारियों का मरकज पाकिस्तान को रखें। रियासत के नाम पर पाकिस्तान की शहरक पर पंजे गाड़े बैठी अफरियत को नहीं। उसके बाद हेल्थ कार्ड के हवाले से ये वाला जो क्लिप है वो भी ये भी बड़ा वायरल हुआ है आज सोशल मीडिया जिन पे। बेगैरत लोगों को 10 लाख रुपए के हेल्थ कार्ड की कदर नहीं है, जिनको अपना गांव का पता नहीं है, जिन बेगैरतों को लंगर खानों का पता नहीं है, इन बेगैरतों को क्या समझाना है यार। बेगैरती और शर्म की दलदल में डूबी हुई कौम है ये। हाँ, आपको पता है 10 लाख हेल्थ इंश्योरेंस क्या है? आओ मैं आपको अपने घर लेके जाता हूँ, अपनी माँ दिखाता हूँ। 4 लाख के उसको दिल की बैटरी डली है, ठीक है हेल्थ कार्ड पे। हाँ, जब 4 लाख मांगा था ना डॉक्टरों ने, 1 रुपया नहीं था। वो देखो मेरा बाइक खड़ा है, मैं बाइक चला के अपने बच्चों को रोटी खिलाता हूँ, मजदूर हूँ मैं। मुझे पता है कि हेल्थ कार्ड क्या है, इन लोगों को क्या पता है? इनको भी पता है, इन्होंने भी इस्तेमाल किए हैं। सर इन्होंने भी इस्तेमाल किए हैं। बोलता कोई नहीं, कदर कोई नहीं करता ना। इमरान खान क्या चीज है? या काश इस कौम को पता लगे कि इमरान खान चीज क्या है। मैं बताऊं, एक मिनट, सिर्फ एक मिनट। पता क्या, एक दिन एक पटवारी साहब कह रहे थे कैमरे के सामने, जी तैयब उर्दुगान लीडर है दुनिया का नंबर 1। मैंने पता क्या कहा? मैंने कहा अगर वो पाकिस्तान में होता उसकी भी कोई तैयारी करनी थी आपने, अगर वो पाकिस्तान। एक मिनट, तैयब उर्दुगान के है अपने ही मुल्क के जो सिटीजन है वो कहते हैं कि उम्मत मुसलमान का लीडर है इमरान खान। आज अगर इमरान खान भी कहता है, मैं गारंटी से कहता हूँ, आज अगर इमरान खान होता ना, इस इसराइल को बताता, ये अमेरिका को बताता। वो मोदी जो कहता है ना कि इसराइल के हम साथ खड़े हैं, अमेरिका ने बैरी बेड़ा भी भेजा हुआ है, हम साथ खड़े हुए हैं। काश जिस तरह बाजुओं में अल्लाह ने सांस दी है, इस ताकत और इक़्तिदार कोई चीज भी दी होती तो इसराइल को बताते। और यार डरना क्या है? वो मुसलमान ही नहीं है जो डर जाए किसी से, काफर से डर जाए, जो हक की राह इख्तियार ना करे। वो मुसलमान है जिसको हक नजर नहीं आता। इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम रजी अल्लाह ताला ने वहां ये एक शाहिद अफरीदी साहब का ये एक स्क्रीनशॉट सर्कुलेट कर रहा है सोशल मीडिया के ऊपर। दुनिया न्यूज़ का स्क्रीनशॉट है। इसमें कहते हैं वजीर आजम बना तो बेरोजगारी खत्म कर दूंगा, शाहिद आफरीदी। तो मुझे पता है ये इन्होंने रिसेंटली बयान नहीं दिया था, तो मैंने इसके ऊपर फर्दर थोड़ी सी रिसर्च की तो मुझे पता चला ये 2020 में ये इन्होंने बयान दिया है। ठीक है। और 2020 वही टाइम था जब बाजवा ने शहबाज शरीफ से मिलके इमरान खान के खिलाफ जो है ना साजिश स्टार्ट कर दी थी हुकूमत गिराने के हवाले से। तो अब आप मुझे बताएं, इस बंदे का, शाहिद अफरीदी का, सियासत से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। ठीक है। और ये उस वक्त इसने बातें स्टार्ट कर दी कि मैं जी जब मैं वजीर आजम बनूंगा तो मैं बेरोजगारी खत्म करूंगा। किसके कहने के ऊपर इस 10 जमात पास है? मुझे नहीं पता ये इन्होंने 10 जमातें भी पास की कि क्यों नहीं, कि नहीं की। क्योंकि आपको याद होगा कि 16 साल की उम्र में इन्होंने क्रिकेट खेलना स्टार्ट कर दी थी। मेरे ख्याल में 8वीं जमात ही थी उस वक्त, 8वीं जमात में थे ये। उसके बाद ना इन्होंने पढ़ाई की ना कुछ की। और फिर जिस तरीके से ये बात करते हैं, जब अपना मुंह खोलते हैं ना, तो वो सारी चीज़ें नज़र आ रही होती हैं। तो और अब इनकी जो है इन्होंने अपनी चैरिटी भी खोली हुई है जिसमें लोगों से पैसे इकट्ठे करते हैं और प्रटेंड करते हैं मैं कितना हमदर्द हूँ लोगों का। लेकिन इस बंदे से ज्यादा लोगों का मुखालिफ पाकिस्तान में कोई भी नहीं है।
اب آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ اس فیشسٹ رجیم کے ساتھ، فوجیوں کے ساتھ، جنہوں نے اس وقت پاکستان کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے بیسیکلی، یہ ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے لوگوں کے خلاف، ابھی بھی لوگوں کے خلاف. جو مئی 9 ہوا ہے، مئی 9 جس کو سارے لوگوں کو، بچے کو پتا ہے سٹیجڈ ہے، یہ اس کے اوپر بیان دیتا ہے کہ جی اس کے اوپر لوگوں کو سزائے دو، چاہے عمران خان ہی کیوں نہ ہو، اس کو بھی سزا دو اس کے اوپر. حالانکہ اس کو پتا ہے کہ محسن نقوی نے اور وہ جو پیچھے اس کے جو کھڑے ہوئے لوگوں نے، انہوں نے یہ سٹیج کر کے عمران خان کی پوری پارٹی کو پسایا، اس کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے. میرے دل میں تو اس شخص کے لیے رتی بھر بھی ہمدردی نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگوں کے ساتھ نہیں کھڑا ہے. اس کو 1 روپیہ دینا بھی حرام ہے، اس بندے کو، اس کی چیریٹی کو 1 روپیہ بھی دینا حرام ہے، کیونکہ یہ لوگوں کی ہیلپ نہیں کر رہا ہے، یہ لوگوں کے خلاف ہے ایکچولی. آپ تھوڑے سے پیسے اکٹھے کر کے لوگوں کو دے کے آپ پریٹینڈ کرتے ہیں کہ میں بہت سخی آدمی ہوں. آپ بالکل سخی آدمی نہیں ہیں. جب آپ پورے ملک کے 24 کروڑ لوگوں کے خلاف ہیں، جب آپ لوگوں کی فیور نہیں کر رہے ہیں، آپ نے پاکستان کی ڈیموکریسی، پاکستان کی جمہوریت کو تباہ کرنے میں ان جیسے لوگوں کا 2 نمبر. کیونکہ میں ان سے زیادہ ایکسپیکٹ بھی نہیں کرتا ہوں، کیونکہ جب آپ 8ویں جماعت آپ پڑھے ہوئے ہیں، آپ کے اندر کتنی عقل ہوگی؟ آپ کا برین ہی نہیں ڈیولپ ہوا ہوتا. آپ کا برین تو یہی ہے نا کہ جی بس آپ نے آنکھیں بند کر کے وہ چھکے چوکے مارنے ہیں بس آپ نے، اور آپ کے دماغ میں اور کچھ ہے بھی نہیں. تو وہ جو ان کی جو برین کی ڈیولپمنٹ ہے وہ ہمیں نظر بھی آتی ہے. ورنہ اس طریقے سے تو کوئی نہیں اپنی ریپوٹیشن تباہ کرتا ہے. کسی نے ان کو کہہ دیا کہ جی آپ کو ہم نے وزیر اعظم بنا دینا ہے، تو جی اس نے جا کے بیانات بھی دینا سٹارٹ کر دیے تھے 2020 میں. کہتے ہیں وزیر اعظم بنا تو بے روزگاری ختم کر دوں گا. یعنی کہ تھوڑے سے بندے میں کچھ تھوڑی بہت تو شرم ہوتی ہے نا. یہ سمجھتا ہے لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا. لوگ جو ہے نا پاکستان کی ٹرولی بھیڑ بکریاں ہیں. یہ کہہ دے گا، اس کو انہوں نے پمپ اپ کر دیا ہے پیچھے سے کہ جی اب تم تیاری کرو، جی اب تمہاری باری وزیر اعظم بننے کی. ایک لائن سیدھی یہ بول نہیں سکتا ہے بندہ، اور وزیر اعظم بننے کی تیاریاں کر رہا ہے. شریف فیملی کے لیے ججوں کو کنٹرول کرنا کوئی نئی بات نہیں ہے. اوبیسلی ہماری جو ملک کی میجورٹی پاپولیشن ہے، 65% آبادی جو ہے 27 سال سے کم عمر کی ہے، تو انہیں شاید نہ بھی پتا ہو. تو میاں صاحب کا یہ ایک کلپ سرکولیٹ کر رہا ہے آج پھر دوبارہ، جس میں وہ جسٹس ملک قیوم کو جو ہے وہ کال کر کے انسٹرکشنز دے رہے ہیں کہ آپ نے ڈیسیجن کیا دینا ہے. آگے سے ملک قیوم صاحب کہتے ہیں میاں صاحب نے کہا تھا کہ سب جو ہو گیا ہے بس ہو گیا ہے. اب آپ کو تھوڑی سی یہ بھی سمجھ آ رہی ہوگی کہ پاکستان کبھی کیوں ترقی نہیں کر سکا ہے. اس کی مین وجہ یہی لوگ ہیں، یہ کرمنلز ہیں. انہوں نے، اب آپ دیکھ لیں نا، 35 سال انہوں نے پنجاب کے اندر حکومت کی ہے، میاں نواز شریف نے، شہباز شریف نے. ٹھیک ہے، آپ کوئی ایک ادارہ بتا دیں جس کو انہوں نے ٹھیک کرنے کی بھی کوشش کی ہو. ہر ادارہ پاکستان کا تباہ و برباد. پنجاب بات کریں گے جی بول رہے جی میاں صاحب السلام علیکم. بڑی مہربانی. تھی سناؤ. بس تھوڑی گاؤں بس پڑ گئے، بس تھی پائی ہو وہ تو بس بڑی مہربانی سر. وہ گزارش کی تھی سر، وہ تو میں ختم کرتا تھی. بڑی مہربانی. آہو دوجا سرور کا معاملہ ہے نا. اچھا وہ ذرا مینو انہوں نے کیا جی بڑے بھائی جان کی مہربانی کر کے ذرا دھیان کرنا چاہیے. کہڑا چاہ رہی سر میں نے. اچھا وہ کاروبار میرا انہوں کی ہوا جی، وہ تھوڑا کوئی اپنا کیس ہی سرور کا خیال کرنا کرتا میاں صاحب نے کیا ایسا کل ختم ہوگا. بس تو عوام بڑی میں پرویز کا دیجیے میں جاؤں گا ضرور سر. بڑی مہربانی. تھینک یو. میں میرے گھر نہ آ جانا 1-2 دن تک میاں صاحب، تاری مہربانی. ادھر ہی رہنا جیسے جانا تھی ججا کے کول. اس کے بعد غریدہ فاروقی صاحبہ کے حوالے سے یہ ان کو، آپ کو پتہ ہے، صدارتی ایوارڈ سے نواز دیا گیا ہے. انہوں نے جتنی پاکستان اور پاکستانیوں کی خدمت کی ہے، اس حوالے سے یہ ایک کلپ سرکولیٹ کر رہا ہے. محترمہ غریدہ فاروقی، آپ نے اپنے جھوٹے اور چاپلوسی ٹویٹ سے اپنی شناخت بنائی. کمسن بچوں کو حبسے بے جا میں رکھ کر مشقت کروانا ان کی وجہ شہرت بنا.
आप एक पार्टी के व्हाट्सएप सहाफ़ी ग्रुप की अहम रुकन भी हैं। आपके आला इखलाक की वजह से कोई प्रोड्यूसर आपके साथ काम करने को तैयार नहीं। आप बुग़्ज़ इमरान खान जैसी खतरनाक बीमारी से भी जंग लड़ रही हैं। आपने अपनी जिंदगी का बड़ा हिस्सा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसों की कुर्सियां और लोग गिनने में सर्फ कर दिया है। आपकी इन शानदार खिदमात के एतराफ़ में सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने मोहतरमा गरीदा फारूकी को तमगाए इम्तियाज़ के एजाज़ से नवाजा है। अच्छा जी, फिर आपको पता है वज़ीर आला KP अमीन गंडापुर साहब की वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब के साथ मुलाकात हुई है। तो मैं ये देख रहा था, तो ऑब्वियसली उन्होंने मुलाकात तो कर ली है, लेकिन वो जिस तरीके से मिले और उसके बाद जिस तरीके से वो ही हेट्स हिम सो मच, क्योंकि ऑब्वियसली अभी परसों जावेद लतीफ़ साहब क्या कह रहे थे, 9 मई के हवाले से जावेद लतीफ़ साहब ने क्या कहा है कि नहीं, मोहसिन नकवी ने स्टेज करवाया था, जिसके ऊपर पाकिस्तानियों के ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए, वो इस शख्स ने करवाया है। तो इस तरीके का गंडापुर की तो ऑब्वियसली मजबूरी थी इनके साथ मीटिंग करना। तो आप बहरहाल ये आप देखिएगा, ये वाला ये देखें आप किस तरीके से देख रहे हैं ये गंडापुर साहब इसको, मोहसिन नकवी को। ये क्लिप देखिएगा और मुझे आप कमेंट में बताइएगा कि आप क्या समझते हैं कि ये कि किस किस्म का बिहेवियर था ये गंडापुर साहब का इनसे मुलाकात करते वक्त। जो जजेस ने ख़त लिखा है उस हवाले से हबीब अकरम साहब कहते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों का इल्ज़ाम हुकूमत पर है और हुकूमत ही उन इल्ज़ामात की तफ्तीश करेगी। ये इंसाफ का कौन सा करीना है, इस बारे में रहनुमाई दरकार है। आगे इरशाद भट्टी साहब कहते हैं 6 जजेस के ख़त के मामले की हुकूमत क्यों तहकीकात कर रही है, ये तो अदलिया का मामला है, ये ख़त नहीं एक चार्ज शीट है। जुबैर अली खान साहब कहते हैं बल्ले का निशान छीनने से ज्यादा खौफनाक किरदार काजी फाइज ईसा ने जजेस को धमकियों के मामले पर अदा किया है। पहले फैसले से जमहूरियत को रौंदा गया था, अब पूरा इदारा ही तबाह कर दिया गया है। एक ये बड़ा अच्छा क्लिप जो है ना सर्कुलेट कर रहा है सलमान अकरम राजा साहब का, कहते हैं ताकत इनके पास हमसे ज्यादा होगी, पिस्तौल बंदूक इनके पास होगी, लेकिन हमारे पास असूल की, हक की, अवाम की ताकत। मैं बात वाकई मुख्तसर करूँगा और मुख्तसर बात ही की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ ये जो ख़त 6 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिखा है, ये हमारी तारीख़ में एक नए मोड़ को मुरतब कर सकता है। देखिए, जबर के ख़िलाफ़ जबर से लड़ाई मुमकिन नहीं है। ताकत तो उनके पास हमेशा हमसे ज़्यादा होगी, पिस्तौल बंदूक उनके पास हमसे ज़्यादा होंगे। हमारे पास उसूल की ताकत है, हमारे पास हक की ताकत है और हमारे पास वो ताकत है जो अवाम की ताकत है। यह मामला सिर्फ वकला की हद तक महदूद नहीं है। मैं समझता हूँ आज पूरी पाकिस्तानी कौम के ज़मीर को झंझोड़ा गया है। इन जज साहिबान ने इस्तदा की है कि अगर इस मुल्क में आइन, कानून, शराफत, सदाकत कुछ भी बाकी रहना है तो उठो और तकाजा करो कि हमें इंसान समझा जाए, हमारा एहतराम किया जाए। हम ये देख रहे हैं इस मुल्क में, हम ये जानते थे कि ना एहतराम आदमियत रहा है, ना चादर चार दीवारी का एहतराम रहा है, ना आइन का एहतराम रहा है। जो चीज़ 6 जज साहिबान ने हमें बताई है वो आज पाकिस्तान के हर इदारे पर हावी है, वो इलेक्शन कमीशन हो या कोई और इदारा हो। हम देख रहे हैं हमारे गरीबानों पर हाथ रोज़ उठता है। जो इलेक्शन के साथ हुआ उसका मैं खुद गवाह हूँ। जिस तरह हमें धुतकारा गया, अवाम के मैंडेट को धुतकारा गया, वो हमारे सामने है। अब मेरी इस्तदा पाकिस्तानी कौम से ये है, अपने बहनों भाइयों से ये है कि ये वो वक्त है कि हम अपनी आवाज़ बुलंद करें, अपनी इज्तमाई आवाज़ बुलंद करें। तारीख़ की आवाज़ हमारी आवाज़ों से मुरतब होगी, तारीख़ की चाप हमारे कदमों की चाप से मुरतब होगी। तारीख़ कोई गैर मरई एक अमल नहीं है, तारीख़ हम हैं, हमारा वजूद ही तारीख़ को मुरतब करता है। हमें आज निकलना होगा, हमें बात करनी होगी, हमें सड़कों पे आना होगा, हमें अदालतों में इस्तदा करनी होगी।
اگر ہم نے اس نظام کو بچانا ہے، اگر ہم نے اپنے بچوں کے لیے شرافت کا، صداقت کا کوئی ایک رمق بھی ہم نے چھوڑنی ہے تو ہمیں آج اٹھنا ہوگا۔ جو ان 6 جج صاحبان نے کر دیا وہ ہمارے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے بہت کافی ہے۔ آج ہم نے زندہ ہونے کا ثبوت دینا ہے، تو میری آپ سے استدعا ہے کہ زندہ ہونے کا ثبوت دیجیے۔ آئین کے لیے، قانون کے لیے، شرافت کے لیے ہم سب محنت کے علمبردار ہیں۔ چھوٹے چھوٹے گھروں سے ہم آئے ہیں، گاؤں سے ہم آئے ہیں، ہم نے شرافت سے، محنت سے مقام بنائے ہیں۔ ہم اس شرافت اور محنت کو زائل نہیں ہونے دیں گے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ اپنی خاطر، اپنی آنے والی نسلوں کی خاطر اٹھیے، ہمارا ساتھ دیجیے۔ بہت شکریہ۔ اس کے بعد اسد طور صاحب دوبارہ انہوں نے اپنا، آپ کو پتا ہے کہ پولیس اٹھا کے لے گئی تھی، اس کے بعد پھر انہوں نے آج اپنا دوبارہ یہ ولاگ سٹارٹ کیا ہے۔ اس کا یہ چھوٹا سا چنک جو ہے نا یہ سرکولیٹ کر رہا ہے سوشل میڈیا پر قاضی فائزی صاحب کے حوالے سے۔ آج دلیری یہاں پر پہنچ گئی ہے کہ سابق چیف جسٹس عمر تا بندیال صاحب کی کورٹ میں اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان صاحب نے لکھ کر دیا، اوپن کورٹ روم میں، تمام کورٹ روم کے سامنے، ہم صحافیوں کے سامنے کہا کہ ملٹری کورٹس میں جن 100 سے زیادہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کا ٹرائل ہو رہا ہے، کسی نے بھی کوئی ایسا جرم نہیں کیا کہ جس کی سزا 3 سال سے زیادہ ہو، تو کئی کی بریت ہو جائے گی اور زیادہ سے زیادہ سزا ہوگی تو 3 سال کی سزا ہوگی۔ لیکن آج ملٹری کورٹس کے ٹرائل میں ہی وہی اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان جب نئے بینچ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ 3 سال سے زیادہ کی بھی سزائیں ہو سکتی ہیں ان ملزمان کو ملٹری کورٹ سے۔ آج ان کو یہ دلیری کیسے حاصل ہوئی کہ وہ اپنی بات سے پھر جائیں اور وہ اس بینچ کے سامنے دلیری سے کہیں نہیں اب تو سزائیں زیادہ بھی ہم دیں گے۔ سپریم کورٹ کو دی ہوئی کمٹمنٹ کوئی مذاق نہیں ہوتی، اور یہ کسی ایک جج کو دی ہوئی کمٹمنٹ نہیں ہوتی، ایک ادارے سے کی گئی کمٹمنٹ ہوتی ہے۔ اس سے پھرنے کا اٹارنی جنرل کو، وفاق کے نمائندے کو یہ حوصلہ کہاں سے ہوا؟ کیوں ان کو پتا تھا کہ وہ اس کمٹمنٹ سے پھریں گے بھی تو سپریم کورٹ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ یہ باتیں سوچنے کی ہے نا۔ حالانکہ اب تو کہا جاتا ہے کہ اب زیادہ انڈیپینڈنٹ ججز بیٹھے ہوئے ہیں سپریم کورٹ کے اندر، چیف جسٹس قاضی فائز صاحب تو زیادہ انڈیپینڈنٹ جج ہیں، وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بڑا ہی کلیئر موقف رکھتے ہیں، تو پھر ان کے سامنے چلتی ہوئی سپریم کورٹ جو ان کی زیر سربراہی ہے اس میں اٹارنی جنرل کو یہ کیسے حوصلہ ہوا کہ وہ اپنی بات سے پھر جائیں؟ شخصی آزادیوں پر اتنے بڑے جو حملے ہو رہے ہیں پچھلے کچھ عرصے سے اور اتنے بلیٹنٹ ہو رہے ہیں، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہے پاکستان کی 75 سالہ تاریخ سے جاری ہیں، لیکن ان حملوں کو اب تو رک جانا چاہیے تھا۔ اب تو ایک انڈیپینڈنٹ سپریم کورٹ تھی پاکستان میں جو دعویٰ کیا جاتا ہے، تو کیوں آخر یہ سب کچھ ہوتا رہا؟ یہ وہ سوال ہے نا، اس کا کوئی جواب ڈھونڈ کے دے ہمیں کہ آخر ایسا سب کچھ کیسے ہوا، کس نے آنکھیں بند رکھی یہ سب کچھ ہونے دیا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب چاہیے ہے۔ یہ بات یاد رکھیے، 75 سال سے پاکستان میں یہ چل رہا ہے۔ یہ ملک پاکستان کے فیصلہ سازوں کو سوچنا چاہیے، یہ ملک زخموں پر مرہم رکھنے سے واپس بہتر ہوگا، قوم میں یونٹی پیدا ہوگی، لوگوں کے اندر سے جو گلے شکوے ہیں وہ ختم ہوں گے، لیکن مزید زخم لگانے سے ملک مضبوط نہیں ہوگا۔ یاد رکھیے، ملک سرحدوں سے نہیں ہوتا، اپنے جغرافیہ سے نہیں ہوتا، ملک اور قومیں اپنے لوگوں سے ہوتی ہیں۔ ان طاقتور پوزیشنز پر بیٹھے ہوئے لوگ جو اس ملک کے ٹیکس پیئر سے تنخواہیں لیتے ہیں، وہ ان کو لوگ منتخب یا تعینات یا ان عہدوں تک پہنچاتے ہیں، یا ان کو جو تنخواہیں بھاری دیتے ہیں یا ان کی جو بھاری مراد ہوتی ہیں، وہ یہ قوم اس کا بوجھ اس لیے اٹھاتی ہے کہ وہ اس قوم کی ویلفیئر کے لیے کام کریں، اس ملک کی بہتری کے لیے کام کریں، اپنی اناؤں کی تسکین اور اس قوم کو محکوم رکھنے کے لیے یا آواز اٹھانے پر یا پالیسی سے اختلاف کرنے پر نشانہ بنانے کے لیے اپنے عہدوں کو مت استعمال کریں۔ اگر وہ ایسا کریں گے تو ملک میں تقسیم مزید بڑھے گی، یہ ملک مزید کمزور ہوگا۔ اس ملک کے فیصلہ سازوں کو یہ سوچنا ہوگا، اگر وہ اس ملک سے محبت کرتے ہیں تو ان کو اپنی ذات سے محبت چھوڑنی ہوگی، ان کو اس ملک پر رحم کرنا ہوگا، اس ملک کے لوگوں پر جو 75 سال میں زخم لگے ہیں ان پر مرہم۔ اس کے بعد یہ بیرسٹر گوہر صاحب کا ایک سرکولیٹ کر رہا ہے کلپ، جس میں کہتے ہیں جماعت اسلامی کو بھی دبایا گیا کہ پی ٹی آئی سے بات نہیں کرنا، دراصل یہ تہیہ کیا ہوا تھا کہ پی ٹی آئی کو ڈیمولش کرنا ہے۔ الیکشن کے بعد جب ہم واپس آئے تو آپ اس پارٹی کو جوائن کر سکتے جو پارلیمنٹری پارٹی ہو۔ فار انسٹنس جماعت اسلامی کے انٹرنل میں اگر آپ کو ذکر کروں، میری خود بات ہوئی تھی لیاقت بلوچ صاحب کے ساتھ، میں ان کے گھر، یہاں میاں اسلم صاحب کے گھر بھی انہوں نے کہا تھا کہ آپ آ جائے، میں ان کے گھر چلا گیا، جو ٹائم محسوس کیا تھا، لائٹیں آن تھی، سب کچھ پڑا ہوا تھا، وہ نہیں تھے، گھر کا میزبان بھی نہیں تھا۔ اچھا، میں 8-10 بجے میں وہاں چلا گیا میٹنگ کے لیے، جب چلا گیا نہ لیاقت بلوچ صاحب اور نہ میاں اسلم صاحب، اور پھر مجھے انہوں نے کہا ہم 1 گھنٹے کی مسافت پہ، پھر ہم نے ان کو اپروچ کیا، پھر میں نے ان سے بات کی، پھر ہم نے ان کو کہا جیسا میں آپ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، تو پریشر دس مچ کہ ایون وہ نہیں کر آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ جماعت اسلامی پہ پریشر آ گیا؟ یہ سب کچھ جماعت اسلامی پہ پریشر آ گیا، ورنہ اور انہوں نے بیک آؤٹ کیا، آپ نے نہیں کیا؟ نہیں، وہ بیک آؤٹ کر گئے، ہم نے نہیں کیا، بلکہ میرے طرف آنا تھا لیاقت بلوچ صاحب نے، اور ہم نے ٹائم ایڈجسٹ کر لیا تھا، لیکن جب میں سمجھا کہ اب وہ اوائڈ کر رہے ہیں تو میں نے خود فون کر کے کہا کہ نہیں، آپ سینئر پارلیمنٹیرین ہیں، میں آپ کی طرف آؤں گا، اور میں نے طے کر لیا کہ میں میاں اسلم صاحب کے گھر جاؤں گا اور 10 بجے ان سے ملاقات کروں گا۔ جب میں گیا تو دیور گان۔
اور ان کا اپنا ایک سابق MNA جو دیر سے ہیں وہ آگے، ان کو بھی نہیں پتا تھا کہ یہ نہیں موجود. تو دس واز دس مچ آف اے پریشر. یہ ایک علیمہ خان صاحبہ کا کلپ سرکولیٹ کر رہا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جو PTI کے نوجوان ہیں وہ کافی فرسٹریٹڈ ہوئے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت لیڈرشپ ہے نا PTI کی، وہ انف نہیں کر رہی ہے جتنا ان کو کرنا چاہیے. تو یہ نوجوان علیمہ خان صاحبہ سے سوال کرتے ہیں کہ آپ ہمیں کیوں نہیں ڈائریکشن دے رہے ہیں کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے. تو آگے سے پھر علیمہ خان صاحبہ کا جواب سنیے گا. اچھا میری بات سنو، بچے ہو سارے، ہم ڈائریکشن دیں، کون ڈائریکشن دیں؟ آپ نے پروٹیسٹ ابھی یہ دیکھیں، ابھی میری بات سنو. عمران خان نے کیا کہا تھا؟ ہمیں آپ کو غلام نہیں پیدا کیا، تو آپ کو کسی کی ڈائریکشن نہیں چاہیے. ابھی ججز کے ساتھ جو پہلے ہم ججز کے ساتھ کھڑے ہوں تاکہ یہ ہمیں انصاف دیں. تو اس کے لیے کیا میں کوئی ایونٹ آرگنائزر تو نہیں ہوں کہ آپ کو ڈائریکشن دوں. آپ ایسے کریں کہ آپ لوگ جمع ہو کے پہلے ججز کے لیے یکجہتی دکھائیں، انہوں نے اتنی ہمت کیا. آج فیصل جاوید صاحب کی بھی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور ملاقات کے فوراً بعد انہوں نے ریلی کا اعلان کیا ہے. کہتے ہیں مارچ 31 کو اتوار والے دن پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی ریلی کا انعقاد ہوگا. عمران خان نے کہا ہے کہ اتوار کو پشاور میں انشاءاللہ سب اکٹھے ہو رہے ہیں، اتوار کی دوپہر سارے اکٹھے ہو رہے ہیں وہاں پہ، اور اپنا بھرپور اس میں ہمارے وکیل، ہمارے یوتھ سب لوگ اکٹھے ہوں گے. آپ سب کو دعوت ہے کہ آپ پہنچیں پشاور، اور پشاور میں ہم ایک زبردست وہاں پہ ریلی کا انعقاد کریں گے. اسی حوالے سے سالار خان کاکڑ صاحب وہ بھی گئے تھے خان صاحب سے ملنے کے بعد، تو ان کی جو خان صاحب سے بات چیت ہوئی ہے اس کا احوال یہ بیان کریں. السلام علیکم دوستوں، میں سالار کاکڑ. آج خان صاحب سے میری ملاقات ہوئی تھی، اور دوستوں سے میں نے عرض کیا تھا کہ میں بتاؤں گا جو ملاقات کا اعلی احوال تھا. سب سے پہلے تو ظاہر سی بات ہے، جب آپ جیل میں جاتے ہو اور اس لیڈر سے ملاقات کرنے کے لیے جس کے ساتھ ہماری بہت محبتیں ہیں، تو انسان کا بہت غم غصے والی جو ہے نا صورتحال ہوتی ہے. پریشانی بھی ہوتی ہے، غصہ بھی آتا ہے. خیر ہم وہاں پہ گئے، لیکن جب خان صاحب کو دیکھا الحمدللہ وہ مکمل حشاش بشاش تھے اور بہت اچھی صحت میں تھے ماشاءاللہ. اللہ ان کو ہمیشہ صحت مند رکھے. وہ آئے ہمارے ساتھ بیٹھے اور بات چیت ساری ہوئی ہے معاملات پہ. یہ ایک اسٹریٹجک میٹنگ کہہ سکتے ہیں کہ تو 3 ہفتے تک جو ہے نا خان صاحب کو ملاقات علام نہیں کی تھی. تو ظاہر سی بات ہے جب سارے پارٹی کے دوست وہاں پہ بیٹھے تو ملک کی صورتحال پہ بات چیت ہوئی ہے. خاص طور پر جو حالیہ ایک ثانیہ ہوا عدلیہ کے بارے میں، تو اس بارے میں بھی جو ہے نا بات چیت ہوئی. ہمارا ملک ہے، اس ملک میں جو ہے نا ہم نے ہر شہری کے حقوق کی حفاظت کرنی ہے. اس تحریک کا مقصد یہی ہے. تو کسی کے ساتھ بھی زیادتی ہو، اس طرح کا جو ہے نا کوئی ظلم ہو، اس پہ افسوس ہوتا ہے. اس سے متعلق جو ہے نا باتیں ہوئی. یہ تو خان صاحب کہتے ہیں کہ اس ملک میں ہمیں اپنے آپ کو محفوظ تصور کرنا چاہیے، بنیادی انسانی حقوق کی حفاظت ہونی چاہیے. تو اس کے لیے انہوں نے جو ہے نا ظاہر سی بات ہے یہ بات کی ہے کہ ہمیں اپنے عدلیہ کا ساتھ دینا ہوگا، یا کسی بھی مظلوم کا کسی کے ساتھ بھی جو زیادتی ہوئی ہے. خاص طور پہ عدلیہ کے اس لیے کہ اگر وہ لوگ جو عوام کو انصاف فراہم کرنے کے فرائض جن کے پاس ہیں، اگر وہ ہی محفوظ نہیں ہے، اگر ان کے ہی بنیادی حقوق محفوظ نہیں ہیں، تو باقی ملک بھی اپنے آپ کو بہت غیر محفوظ جو ہے تصور کرے گا. تو اس متعلق باتیں ہوئی. اب ظاہر سی بات ہے کچھ باتیں جو ہے نا میں کر سکوں گا یہاں پہ، کچھ ظاہر سی بات ہے شاید میری وہ بساط نہیں ہو کہ میں ان معاملات کو آپ کے سامنے رکھ سکوں. خاص صاحب کی صحت زبردست تھی، ملکی حالات پہ پوری بھرپور توجہ تھی. اپنے متعلق انہوں نے ایک بھی بات نہیں کی. اس ملک کی بات کی، اس کے عوام کی بات کی، مستقبل کی بات کی، اور ماشاءاللہ بہت پرعزم تمام معاملات پہ جو ہے نا ان کی نظر تھی. مختلف معاملات ان کے پاس آتے ہیں. پارٹی میں بہت سی باتیں ایسے ہوتی ہیں کہ ظاہر سی بات ہے جس سے اظہار اختلاف کیا جا سکتا ہے.
आपका लीडर जो है ना जेल में है, बाज़ मामला स्लो भी होंगे, क्योंकि लीडरशिप को भी अंतरीन मामला में मेरे ख्याल में जाकर इजाज़त भी लेनी होती है। बाज़ मामला पे कभी कभी लीडरशिप जो स्टैंड लेती है, हम और आप उनके साथ जो है ना वो एग्री नहीं करते उन मामला पे, तो ये मामला थोड़े आएंगे, लेकिन कोशिश यही होनी चाहिए कि इत्तेफाक व इत्तेहाद के साथ हम लोग इस वक्त पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, अपनी नस्लों के मुस्तकबिल के लिए जो है ना बहुत इत्तेफाक व इत्तेहाद से और हिकमत के साथ जो है ना फैसले करें और जुर्रत के साथ उन फैसलों पे जो है ना अमल दरामद करें। तो ये है मामला आपके सामने। पिछले कुछ अरसे में ऐसे मामला भी हुए हैं जिसमें मैं भी खुश नहीं था, लेकिन लीडर जेल में हमें हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए कि जितनी इस तहरीक को हम मजबूत कर सकें। शायद बहुत सी चीज़ें हमें बर्दाश्त करनी पड़ेगी, कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जिस पे बोलना जो है ना ज़रूरी होगा, वो मामला तो हम कोर कमेटी में उठाएंगे। बाज़ लोग सोशल मीडिया पे जो है ना बात करते हैं, लेकिन कोशिश करें कि हम इस तहरीक को मजबूत करें, कई नादानी में हम इस्तेमाल ना हो जाए और इस तहरीक की तकसीम का जो है ना कोई सबब ना बने। याद रखिए उससे इमरान खान ही कमज़ोर होगा। तो दुआ है, कोशिश है कि खान साहब सबसे पहले, हमारी तरजीह यही है कि खान साहब जल्द से जल्द जेल से बाहर निकलें, और उसके लिए तहरीक शुरू होने जा रही है, सब दोस्त तैयारी पकड़ें। और इसके साथ साथ जो है ना आज़ाद अदलिया की भी हम बात करेंगे, हर शहरी के हकूक़ की भी बात करेंगे। ये तहरीक जल्द शुरू होने वाली है, तमाम वर्कर्स, तमाम पाकिस्तानी भरपूर तैयारी करें। इंशाअल्लाह पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान पाइंदाबाद। बहुत शुक्रिया। तो ये आज इमरान खान साहब का एक ये पुराना क्लिप है, ये ख्वाजा आसिफ साहब के बारे में ये दोबारा एक सर्कुलेट कर रहा है। आपने मोस्ट लाइकली देखा हुआ तो होगा, लेकिन यू नो आई विल जस्ट पुट इट आउट देयर फॉर यू। एक इलेक्शन हुआ उस्मान डार का, और वहां एक सियालकोट का बहुत बड़ा रंगबाज है, बड़ी बड़ी बातें करता है, बड़ी बड़ी छाती निकाल के बड़के लगाता है। लेकिन पता क्या चला कि इलेक्शन की रात को शाम को 8 बजे रंगबाज ख्वाजा टेलीफोन कर रहा है जनरल बाजवा को, जनरल साहब मैं इलेक्शन हार रहा हूं, मेरी मदद करें। आंसू गिर रहे हैं, जनरल साहब मैं तबाह हो जाऊंगा, मेरी मदद करें, मैं इलेक्शन हार रहा हूं उस्मान डार से। सर इस मरतबा किसी को फोन करने की जरूरत पड़ेगी आपको? कोई बात लास्ट दफा कैसे पड़ेगी सर? मैंने पिछली दफा फोन नहीं किया था, आपको गलत, आप मेरी तकरीर सुने, मैंने फोन करने का मैंने व्हाट्सएप किया था, व्हाट्सएप किया था फॉर्म 45 40 के करीब फॉर्म 45 सफेद कागजों पे थे, तो मैंने व्हाट्सएप किया। इस दफा भी कोई व्हाट्सएप होगा? इस दफा जरूरत नहीं है, अल्लाह खैर करेगा जी।